والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا وأنت في قلبي. کچھ ایسے بھی گھرانے ہوتے ہیں کہ جہاں ازدواجی تعلقات اچھے نہیں ہوتے، کہیں بیوی کی غلطی، کہیں میاں کی غلطی، کہیں دونوں کی غلطی، تو اس کے لیے ایک عمل کی اجازت سب مستورات کو دی جاتی ہے، وہ پڑھنا شروع کر دیں. جتنی بھی میرڈ ہیں لیڈیز وہ تو ضروری پڑھیں، جو بڑی عمر کی بچیاں سمجھدار ہیں وہ بھی پڑھیں. اپنے وقت پہ جب اللہ نے ان کا گھر آباد کیا تو انشاءاللہ ان کو خوشیاں نصیب ہوں گی. اس عمل کی اجازت کسی بزرگ نے اس عاجز کو دی، اور اب تک ہزاروں انسانوں کو یہ عمل بتانے کے بعد یہ عاجز اس نتیجہ پر پہنچا کہ اللہ رب العزت نے سب کی پریشانیوں کو دور کر دیا اور گھر میں سکون کی زندگی بخشی. تو آپ بھی یہ عمل شروع کر دیجیے. عمل یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی نماز پڑھیں، فرض ہو، واجب ہو، سنت ہو، نفل ہو، اس کی آخری التحیات میں، یعنی دو رکعت کی تو ایک ہی التحیات ہوتی ہے، لیکن چار رکعت میں دو مرتبہ التحیات میں بیٹھتے ہیں، تو آخری التحیات جس میں آپ نے سلام پھیرنا ہوتا ہے، اس میں جب آپ رب العالمین یا ربنا آتنا کوئی بھی دعا پڑھتی ہیں اور سلام پھیرنے لگتی ہیں، تو سلام پھیرنے سے پہلے آپ یہ دعا بھی پڑھا کریں، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اس دعا کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کے سارے افراد کو آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیں گے. اس کی اجازت ان تمام لیڈیز کو ہے جو یہ آواز سن رہی ہیں. اللہ تعالیٰ برکتیں عطا کرے اور گھروں میں سکھ اور سکون کی زندگی نصیب کرے.